جس طرح سے یہ حکومت جا رہی ہے, آپ کو یاد ہوگا جب یو ایس ایس آر جو موجودہ رشیا جس کو کہتے ہیں, اس کا سربراہ ہوتا تھا گورباچوف, جس کے دوران رشیا ٹوٹا, یو ایس ایس آر کو ظاہر ہے نقصان ہوا, الگ انڈیپینڈنٹ ہوئی. تو عمران خان پاکستان کا فیوچر میں گورباچوف ہوگا, کیونکہ ایک گورنر پختونخوا کا اگر یہ کہے کہ پریزیڈنٹ سسٹم بہتر تھا وہ آنا چاہیے, سندھ کا گورنر اگر یہ کہے کہ سندھ کو ڈیوائڈ کرنے چاہیے.